बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल में हूँ आपका मेज़बान जाहिद तबस्सुम। गुज़श्ता 4 महीने में आज़ाद कश्मीर की सियासी जमातों ने इत्तेहाद के ज़रिए चौधरी अनवार उल हक को अपना वज़ीर आज़म मुंतखब कराया। 4 माह का अरसा गुजरने के बावजूद आज़ाद कश्मीर में ना तो तरक्याती काम हो रहा है, ना कोई तकर्री हो रही है और ना ही तबादला हो रहा है। पहले मुलाजमीन आज़ाद कश्मीर में तनख्वाहों में इजाफे के लिए हड़ताल पर थे और आज़ाद कश्मीर भर की सिविल सोसाइटी बिजली में जालमाना टैक्सेस के खिलाफ सड़कों पर है। गुज़श्ता दिनों मुजफ्फराबाद डिवीजन में कोला से लेकर ताव बड़ तक और दोमेल से लेकर चुकोटी तक आज़ाद कश्मीर के अवाम ने, सिविल सोसाइटी ने बिजली में जालमाना टैक्स के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया और आज़ाद कश्मीर की तारीख में एलान मुजफ्फराबाद ने एक तारीख रकम की। अब 5 सितंबर को पूंछ डिवीजन में एक बार फिर सिविल सोसाइटी की जानब से, ताजरान की जानब से, ट्रांसपोर्ट यूनियन की जानब से मैदान सजने जा रहा है। कल क्या होगा, क्या होने वाला है, अवाम के साथ इंसाफ होगा नहीं होगा, इस हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे आज़ाद कश्मीर के साबिक़ सदर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार हाजी मोहम्मद याकूब खान साहब। इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि जो आज़ाद कश्मीर में जो कुछ हो रहा है इसमें आप भी शरीक हैं। अवाम आपसे क्या मुतालबा करती है, आप अवाम को क्या देंगे, इसका पता तो आने वाले चंद दिनों में चल जाएगा। आज हम इनसे गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सरदार साहब, आपको कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल में खुश आमदीद कहता हूँ। जिस दिन से आपने तमाम जमातों को इकट्ठा करके चौधरी अनवार उल हक को 48 वोट देकर ऐवान वज़ीर आज़म में बैठाया, उस दिन से लेकर आज दिन तक आज़ाद कश्मीर में अफरा तफरी फैली हुई है, इसकी वजह क्या है? आपका बहुत शुक्रिया। एक्सप्रेस डिजिटल में आपने एक बहुत अच्छा काम किया, जो पूरे कश्मीर की नुमाइंदगी हो रही है, मकबूजा कश्मीर की बात हो रही है, आज़ादी की बेसकम से हो रही है। अल्लाह ताला कामयाब करे आपको, आपकी सारी टीम को। ये जो आपने गुफ्तगू की, आपकी बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। आपने जो अभी बात कर रहे थे, ये तूफ़ान आया हुआ है, तूफ़ान कोई नहीं होता, ज़िंदा लोगों के लिए ये काम अपने ये होते ही रहते हैं। और प्राइम मिनिस्टर की कोई बुरी नीयत नहीं है, बल्कि मैं समझता हूँ कि प्राइम साहब की बड़ी संजीदा काविश है, कोशिश है कि कम से कम वो चीज़, वो एलिमेंट सामने आ रहे हैं जो बहुत सारे प्राइम मिनिस्टर नहीं कर सके। तो एक आदमी अगर जाके बैठ के सोचता है, देखता है कि ये काम गलत हो रहे थे तो इसको हम ठीक करें, तो इसलिए हमने उनके साथ तावन किया और करेंगे भी इंशाअल्लाह। जहाँ तक ये पब्लिक का है, हम पब्लिक हमारे लिए सारे भी ही काबिल एहतराम है, मोहतरम है। 100% गुर्बत है, तंगी है, और ये मैसेज देते हैं मिल के। और ख़ास करके ये कोई किसी अपने पाकिस्तान हमारा अपना है, हम पाकिस्तान के, और उन ऐवानों में उन बैरोक्रेट्स को कि ये जो कुछ हो रहा है ये ठीक नहीं हो रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये अगर उन्होंने ये बात की है, हम भी असम्बली में उनकी नुमाइंदगी कर रहे हैं, हम भी उनकी बात कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा, आप देखें ना, ये सिर्फ आज़ाद कश्मीर में नहीं हो रही बिल्लात का, ये पूरे पाकिस्तान में है। ज़ाहिर है एक प्रॉब्लम है तो लोग आए, और हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये मसला, चूँकि केयर टेकर जो आए हैं सारे ही ये बहुत संजीदा समझदार लोग हैं, पढ़े लिखे, हमें इनसे बड़ी उम्मीद है। और ये अपना आइंदा अपने आबाद का भी इज़्ज़त एहतराम का ख्याल रखें। बड़े नाम हैं जो इस वक्त मौजूद हैं, तो ऐसा ना हो कि अपनी 2-4 माह की कुर्सी के लिए पाकिस्तान और तबाह बर्बाद ना करें, बल्कि मशावरत करके तमाम पॉलिटिकल पार्टियों से, तजर्बाकार लोगों से, IMF से डील करें और कोशिश करें 100%। जब तक आप पब्लिक को ऑन बोर्ड नहीं करेंगे, बिजनेसमैनों को ऑन बोर्ड नहीं करेंगे, प्राइवेट सेक्टर को नहीं करेंगे। हाइड्रो पावर तो आज भी आज़ाद कश्मीर में प्राइवेट सेक्टर 100% मौजूद हैं। कुछ लोगों ने इतने बड़े प्रोजेक्ट शुरू किए हुए थे, मगर नाकस हिकमत अमली की वजह से वो बात हो नहीं सकी, वरना आज तो ज़रूर हम तो मुफ्त बिजली दे। सरदार साहब, ये बताइए कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर जो है ये 13 अरब यूनिट जो बिजली जनरेट कर रहा है, जबकि आज़ाद कश्मीर के अवाम की जो ज़रूरत है वो 2 अरब है, 2 अरब है और 350 मेगावाट है।
जिस दिन से पाकिस्तान में निगरान सेटअप बना है, जिस तरह इन्होंने पाकिस्तान में महंगाई का तूफान किया है, पेट्रोल महंगा हुआ है, उसके बाद बिजली के बिल्लात महंगे हुए हैं, तो आज़ाद कश्मीर के जो भी हुकूमतें हैं ये आज़ाद कश्मीर के अवाम को दो चीज़ों में रिलीफ देती हैं, एक आटे में और एक बिजली के बिलों में। ना आटे में रिलीफ और मिल रहा है, ना बिजली के बिल्लात में रिलीफ हो रहा है, तो फिर क्या अवाम आप हुक्मरानों से क्या तवक्कुआत कर रहे हैं? देखें, दो बात आपने की है, बिल्कुल ठीक है। इखलाकी तौर पर, उसूली तौर पर जब मंगला रेजिंग हो रही थी उस वक्त ही बहुत कोशिश की गई थी 100% वाटर यूज चार्जेस के जो थे टैक्सेस वो आज़ाद कश्मीर को मिलने थे और जो बात थी। मगर अगर कोई संजीदा प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में होता, बात करता जिस तरह जरदारी साहब ने बात की थी या नवाज शरीफ साहब ने, उस वक्त ये तूफान नहीं था। वरना अगर ये 400 मेगावाट आज़ाद कश्मीर को मुफ्त दे दें या 50% कर दें मुफ्त, तो भी ये कोई बड़ा इशू नहीं है, क्योंकि एक तरफ खरबों डॉलर खर्च हो रहे हैं, पैसे खर्च हो रहे हैं। तो अगर ये थोड़ा सा पैकेज दे दें तो कोई ऐब नहीं है। मगर ये सोच समझ किसको कोई दे ना, केयर टेकर आते हैं और जो आते हैं वो अपनी सोच। पिछले 4 साल भी आपने देख लिया कि उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर हमारे सारे काबिल एहतराम है पाकिस्तान के, बट संजीदा सोच नहीं थी। तो अब ये प्रॉब्लम है। 100% मैं लोगों के साथ हूँ, लोगों की बात को ऑन करता हूँ और पूरी कोशिश है। देखें, ये तो आप प्राइम मिनिस्टर को जरूरत, ये ज़रूर उसको देना क्रेडिट के उसने 2 टोक कहा कि जितने हमारे जो टैक्सेस है उनको फ़िलहाल हम मौखर करते, उनको आप ना दें। जो 500 का बिल है, 1000 का है या 5000 का, वो ओरिजिनल बिल आप जमा करवाएं। तो इसका मतलब है कि मेंबरान असम्बली भी प्राइम मिनिस्टर के साथ हैं और प्राइम मिनिस्टर के सारे अपने मिनिस्टर भी साथ हैं। तो ये एक अच्छा मैसेज वज़ीर आज़म को एक क्रेडिट जाता है और इसमें आप जी। की भी स्पेशल काविश है कि जो पूंछ डिवीजन में एक डायरेक्टरेट कायम किया गया है, 5 इंतज़ामी अफसरान को जी। बिठाया गया और कल की ये न्यूज़ है कि बजट समेत वो लोग रावलाकोट शिफ्ट हो रहे हैं। इंशाअल्लाह। इस हवाले से आप क्या कहते हैं? देखें ना, बात ये थी कि मसलन प्राइम मिनिस्टर जब आया उसने पूरी सूरत, प्राइम मिनिस्टर को पहली दफ़ा तो नहीं है, ये शख्स लोकल कौंसिल वहाँ बिम्बर में चेयरमैन भी था। इसका वालिद आपको पता, चौधरी सोबत अली शुरू से बड़ा पार्लियामेंटेरियन था, फिर ये मेरे साथ मिनिस्टर रहा, फिर ये स्पीकर रहा। तो ये जो पैकेज का सवाल था, ये सच्ची बात यह है कि ये बहुत क्रेडिट है पूरे डिवीज़न और मुजफ्फराबाद को, मीरपुर को भी। तंग नजरी नहीं होनी चाहिए थी एक दूसरे के लिए। तो प्राइम मिनिस्टर जब देखा, मैंने ये गुजारिश की और मेंबरान ने की कि भाई खुदा रहा, ये जो असल सूरत हाल है ये है। क्योंकि मेरे पास जब लोग आए, उन्होंने जब मुझे बताया तो मैंने कहा यार, मैं प्राइम मिनिस्टर, आप प्रेसिडेंट, तो इस तरह कोई निशानदेही आप लोगों ने नहीं की, वो कमी कोताही हमारी अपनी थी। बट उसके बाद ये चीज़ें महसूस की। तो अब जब आए लोग, इसमें कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन थे, मेडिकल वाले थे, ये जो बरकियात और मोस्टली ये जो डिपार्टमेंट जितने थे, क्योंकि डिले बहुत हो रही थी, मुजफ्फराबाद में ओवरलोड था, काम ज़्यादा था। तो प्राइम साहब से जब गुजारिश की, सब दोस्त थे उसमें, हर बंदा मौजूद था। हसन इब्राहिम साहब थे, जिया कमर था, अमर इल्ताफ़ था और ये हमारे दोनों ये जो फ़हीम रब्बानी, मोहम्मद हसन साहब थे। तो ये सब ने मिल के कावच, अपना फैसल राठौड़ था, मीरा कुंड डिवीजन में, इवन सरदार अतीक साहब भी थे। बट मैंने कहा कि देखें, बात यह है कि आप कोई बिस्मिल्लाह तो करें ना, कुंज को बदनाम, डिवीजन को हमें मुफ्त में ना बदनाम करें। उनके मोस्टली ऐसे बात है जो बिल्कुल सही भी है, जेन्युइन है। तो प्राइम साहब के हम शुक्रगुजार हैं और सारे लोग आज़ाद कश्मीर के खुश हैं कि अब पूरे सेक्रेटरीट वहाँ तब्दील हो रहे हैं, बजट लोकल हो जाएगा, इजी अप्रोच हो जाएगी, काम की स्पीड बन जाएगी, क्वालिटी कंट्रोल होगा और सारा बजट की मालूमात हो जाएगी, पब्लिक को भी होगी, प्रेस को भी होगी, वकला हो गए, ताजरानी में सब पॉलिटिकल पार्टी होगी। तो ये बड़ा अच्छा काम है, हम उनके शुक्रगुजार हैं। 5 सितंबर को पूंछ डिवीजन में हड़ताल होने जा रही है, इस वाले से आप क्या पैगाम देना चाहते हैं? देखिए, वो तो पुराने उनके ऐलानात हैं, कोशिश उनकी तरफ से बहुत सारी मेहरबानी है। मोस्टली तो इतना उसमें लोग ठीक, आजकल देखें बेरोजगारी है, काम काज नहीं है, जहाँ मीटिंग हो, जलसा हो, वहाँ 10, 50, 100, 2000 आदमी जमा ही हो जाता है। लोगों को हमारे यहाँ तो पुंछ में तो ज़्यादा है, आपको पता है, शौक भी हमें ज़्यादा है, सियासत का भी, तकरीर का। बट वो बात नहीं रही है जो सोच रहे थे। बहुत सारी बातें और भी हैं, मगर अभी हम उस बातों की तरफ जा नहीं रहे। हम कोशिश करेंगे कि सारे लोग, मैंने शुरू में ही कहा, ये ज़रा गुजारिश आपसे ज़रूर है और ये पब्लिक तक और लोग तक जाए। मैंने कहा इलेक्टेड असम्बली मेंबर मैं हूँ, इलेक्टेड असम्बली हसन इब्राहिम है,
الیکٹڈ اسمبلی ممبر ہے ہمارے عامر الطاف ہے، قیوم نیازی صاحب ہیں، اور یہ جو ہماری خاتون ہے ہماری حلقہ 5 سے۔ آزاد کشمیر پونچھ ڈویژن میں، خاص کر کے پونچھ میں، اگر کوئی مسئلے مسائل ہیں، ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، سڑکات ہیں، کوئی یو نیم اٹ، پہلے آپ ہمیں بتائیں کہ جی اس میں یہ مسئلے مسائل ہے، ہماری تنخواہوں کا مسئلہ، ہماری سینئرٹی کا مسئلہ، ہم کوشش کریں گے کہ اس کو اسمبلی میں سوال اٹھائیں، اس کا حل کریں، اگر نہ ہو تو پھر ہڑتال کریں۔ اب یہ کون سا قانون، کون سا اخلاقیات ہے کہ ہڑتال کر کے، راستے بند کر کے تو ہمیں میسج ہے کہ جی آپ ہم سے آگے بات کریں، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ سردار صاحب یہ بتائیے کہ ابھی تک کابینہ میں تاخیر کی وجہ کیا ہے نا؟ یہ آپ نے سوال بہت اچھا کیا، ساتھ میں پوچھیں یہ ہڑتالوں سے ہوا کیا، ذرا غور سے پہلے اس پر آئیں۔ آپ علی سوجل میں ہڑتال کرتے ہیں، سوشل میڈیا پر کھائی کالا، راولا کوٹ، ہجیرہ، تتا پانی، جگہ بھی پورے 100% نقصان ہوا تاجران کو، اور ہمارے جو انویسٹر تھے اور لوگ تھے بے روزگار ہو گئے۔ سب سے زیادہ ٹورسٹ تھا پورے آزاد کشمیر میں، اسلام آباد راولپنڈی سے 3 گھنٹے کی 2.5 گھنٹے کی ڈرائیو تھی۔ آپ کا راولا کوٹ، بنجا صاحب، تولی پیر، پورا ایریا ہمارا سارا، پلندری کا یہ ٹاپ جتنا تھا، پونچھ کا سارا تھا، آپ کا آگے تک سارا ہے۔ مجھے بتائیں اب کیا ہو اس کا؟ دنیا ساری چلے گئے سوات کی طرف، گلگت بلتستان کا گنگا چوٹی 14 سے 16 لاکھ آ رہا ہے، تو ان سے تو کوئی پوچھے کہ یہ انہوں نے کیا کیا اس کے ساتھ، جو کام جس سے بے روزگاری 100% ختم ہونی تھی، انویسٹر آنے تھے، آپ نے جا کے راستے بند کر کے میسج دے دیا سب کو کہ جی یہاں کے حالات ہی خراب ہیں۔ تو اس میں بہت ساری اور بھی قوت ہے، ان لوگوں کو سوچنا چاہیے، بزنس مینوں کو، لوگوں نے کروڑوں اربوں پر انویسٹ کیے ہوئے، راولا کوٹ جا کے دیکھیں کہ بڑی بڑی بلڈنگ تو بن گئی مگر ساری خالی ہے۔ اب منسٹروں پر میں آتا ہوں، دیکھیں منسٹر بالکل اس میں کوئی عیب نہیں ہے، منسٹر نے بنا دیا، منسٹر وہ ابھی بھی ان کے پاس اختیارات ہیں، پورٹ فولیو نہیں ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہم نے سب نے کہا ہے پرام صاحب سے کہ جتنا جلدی ہو سکے منسٹر کو دیں۔ اگر منسٹر کو پورٹ فولیو مل گئے تو منسٹر جا کے اپنے ڈسٹرکوں میں، اپنے حلقوں میں 70% ذمہ داری پھر منسٹر کی آتی ہے۔ پرائم منسٹر کا کام یہ نہیں ہوتا، بلکہ اس کا کام ہوتا ہے اوورآل کشمیر کاز کے لیے آپ سارے ایمبیسڈروں کو بلائیں، آپ حریت کانفرنس کو بلائیں، آپ بڑے بڑے برین آپ کے پریس والوں کو بلائیں، اور وہ بات کریں جو ہمارا بیس کیمپ جس کی ریکوائرمنٹ ہے۔ اور پاکستان میں ایک سے ایک اللہ کا کرم ہے، اتنی بڑے بڑے لوگ ہیں انویسٹر، ان کو دعوت دیں۔ آزاد کشمیر کے چیمبرز ہیں، اس میں ہائیڈرو پاور جو لگانے چاہتے ہیں انڈسٹری، ان کو بلائیں۔ 6 ماہ کے اندر آپ کا نقشہ ہی آزاد کشمیر کا تبدیل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آپ نے یہ کہا کہ یہ جو 48 لوگ ہیں ان کی وجہ سے جو ٹورزم ہے یہ متاثر ہوا ہے بہت زیادہ ہے، جبکہ فیکٹ اینڈ فگر اگر آپ دیکھیں تو آزاد کشمیر کی جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے وہ انتہائی گمبھیر ہے کہ پچھلے دنوں راولا کوٹ میں ایک مقصود نامی شخص پولیس کے حراست میں قتل ہوا، حویلی میں ایک خاتون کا قتل ہوا، اجیرے میں 2 لوگ قتل ہوئے ہیں۔ تو لوگ تو اس وجہ سے خوفزدہ ہیں کہ آزاد کشمیر میں کوئی قانون پر عمل درآمد نہیں کیا جا یہ رہا۔ دیکھیں یہ بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، مگر یہ بالکل 100% انسان کا ایک کا قتل ہونا پوری کائنات قتل ہے، مگر اتنا بھی لاوارسی نہیں ہے۔ یہ حادثات ہوئے ہیں، نو ڈاؤٹ ایکشن لیا گیا، آپ کے سامنے ساری صورتحال، بٹ جو اصل کام ہے کہ جہاں آپ کی 500 گاڑی ہے، 1000 گاڑی جا رہے تھے، سارے رک گئے، بزنس ساری ختم ہو گئی۔ لا اینڈ آرڈر میں یہ ہے ٹھیک ہے، جہاں پرابلم ہوا ہے فی الفور گرفتار کیا جائے قاتلوں کو، ایڈمنسٹریشن کی ذمہ داری ہے۔ جہاں کوئی پرابلم ہے بیٹھا ہوں میرے پاس آئیں، ہم حاضر ہیں، کشمیر میرا ہے۔ کسی کیا ضرورت ہے کوئی میرپور میں یا نیلم میں کرے تو میں کہوں گا نہیں جی میں راولا کوٹ یا علی سوجل کا کوئی یا بنجسے کا، ایسا نہیں ہوتا۔ کچھ ایسی چیزیں کہ لوگ بھی ہیں اور ہماری پرابلمس بھی ہیں، مگر آپ کا سب سے اچھا آپ کا آئی جی آیا ہوا ہے، پولیس میں اچھی تبدیلیاں آئی ہیں، اور مزید جہاں کمی کوتاہی ہے وہ ٹھیک ہوگی۔ آپ کا چیف سیکرٹری صاحب کا بھی اچھا تھا، نیا بھی آیا ہے، اور بھی ہمارے بیوروکریٹ اچھے، اور یہ جو چند چیزیں آپ نے بتائی انشاءاللہ اس پر ہم بھی کوشش کریں گے کہ جو جہاں پرابلم ہوئے اس کو ٹھیک کیا۔ سردار صاحب یہ بتائیں کہ آزاد کشمیر میں اس سے پہلے بھی ماضی میں بھی حکومتیں رہی ہیں، کبھی تقرری کے اوپر پابندی نہیں رہی، کبھی تبادلے پر نہیں رہی، کبھی ترقیاتی۔ آزاد کشمیر کا جو 4-5 مہینوں میں ترقیاتی کام بالکل ٹھپ ہو گیا، اس کی کیا وجہ؟ فنڈز بھی آپ مل رہے صحیح کہہ رہے ہیں، یہ جو ہے نا پابندیاں جو تھی شروع میں، کچھ چیزوں پر پرائم منسٹر یہ کوشش کی تھی کہ جو کرپشن ہوئی ہے یا جو پیسوں کا لین دین ہے تقرریوں میں، تبادلوں میں، اس کو پراپر سارٹ آؤٹ کیا جائے۔
میں نے بھی کہا تھا 4 دن پہلے فی الفور پابندیاں اٹھا دیں. دیکھیں نا ایسے بات کام ہمارے پرائم منسٹر کو پتہ نہیں کون مشورے دیتا ہے, اس کو کون سے ایڈوائز کہ آپ بالن پر پابندی لگا دی, سفیدے پر ہو ہی نہیں سکتی. میں نے پارلیمنٹ صاحب سے گزارش کی تو انہوں نے اٹھا لیا ساری. ان کیس اگر وہ نہ اٹھاتے تو میں جا کے لوگوں کو کھڑا ہو کے کہتا. میں چونکہ آنکھوں سے دیکھ کے آیا کہ بارشیں ہوئی, سلائڈیں ہوئی, سارے سفیدے کے درخت گرے ہوئے, راستے بند ہیں, اور یہ پابندی کہ یہ آپ بیچ نہیں سکتے. وہ تو ان کے اپنے ہیں. اور ہماری پنچ سے آپ کی اطلاع کے لیے کوئی 95 میں ایک نوٹیفیکیشن ہوا تھا کہ سفیدے کے درخت بیچے جائیں تاکہ ہمارے یہاں روزگار ہو. دیکھیں 100 ٹرک یہاں سے جاتا ہے پاکستان سے, میٹیریل لے کے جاتے, اناج لے کے, وہی 100 ٹرک وہاں سے آتا ہے. تو یہ تو 40-25-30 ہزار لوگوں کا روزگار تھا. اچھا سردار صاحب, شارٹ اینڈ کوئک, جی وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد ہوگی؟ میرا خیال نہیں ہے. اس حالات میں کون کوئی ہو, آپ سمجھدار آدمی ہیں, کون جا کے آپ نے آزاد کشمیر میں ترقیاتی کام نہیں ہو رہے ہیں, تقرریاں نہیں ہو رہی ہیں, نہیں ہو رہے ہیں تو نہیں ہو رہے ہیں. کوشش کریں گے. دیکھیں نا, ترقیاتی کام نہیں ہو رہے ہیں تو کوشش کریں گے. ہر 4 ماہ 6 ماہ کے بعد وزیر اعظم نہیں تبدیل ہونا چاہیے. یہ کوئی ریاست کی ضرورت ہے, اسٹیبلٹی ہم نے رکھنی ہے, سب کی ذمہ داری بنتی ہے. اور کوشش کریں گے کہ جو کمی کوتاہی ہے وزیر اعظم کی, کچھ چیزیں میں وہ ہٹ درم ہیں, وہ بھی آہستہ آہستہ نرم ہو جائے گی اور ان سب مل کے ٹھیک. آزاد کشمیر میں جو احتجاج ہو رہا ہے, ترقیاتی کام نہیں ہو رہے ہیں, یہ پیپل پارٹی کے کھاتے میں بھی پڑ رہے ہیں, کیا آپ اتحادی حکومت کے ہونے کے ناطے یہ سارا بوجھ برداشت کر پائیں گے؟ کبھی بھی نہیں کریں گے اور نہ ہم کرنے دیں گے. دیکھیں میں دیکھیں بات سنیں, میں بالکل اوریجنلی سیاسی ورکر بھی ہوں اور سیاست میں کرتا ہوں ویلفیئر اللہ کی رضا کے لیے. میں نے کبھی زندگی میں کوئی برادریزم نہیں کی, کوئی انتقامی کارروائی نہیں کی. جان ڈال کے ہیلتھ منسٹر رہا, ہاؤسنگ کا رہا, انڈسٹری کا رہا, ہائیڈرو پاور کا, پھر پرائم منسٹر. لوگوں کو اعتماد ہے نا مجھ پر. آج اگر میں جا کے نیلم میں کھڑے ہوئے کہوں گا جی کوئی مہربانی کر کے 2 ماہ کا ٹائم دیں, یہ سارے لگے رہے تو ان کی بات نہیں کوئی مانے گا, میری بات مانیں گے. میں بمبئی میں جا کے میرپور کو, لوگوں کو اعتماد ہے, اس لیے کہ میں جھوٹ بولتا کوئی نہیں. یہ میڈیکل کالج, یونیورسٹی, ایئرپورٹ میرپور کا, یو نیم اٹ, سارے کام تو میں نے کروائے. آج بھی میں نے پوائنٹ ڈویژن میں, کوئی سوچ سکتا ہے کہ میں اسمبلی ممبر ہوں صرف, اور میں کوئی منسٹر یا پرائم منسٹر نہیں ہوں, مگر الحمدللہ تعاون کرتا. کوئی بھی پرائم منسٹر آتا ہے وہ تعاون کرتا ہے, بیوروکریٹ تعاون کرتے ہیں. اور میں جینین بات کرتا ہوں, میں کوئی ذاتی لالچ بھی نہیں ہے, اور میں جینین بات پر اللہ کرم ہے کہ کنونس کرنے کی میری پوزیشن ہے, میں کنونس ہی کر لوں. اطلاع یہ ہے کہ نون لیگ کوئی حکومت سے الگ ہونے جا رہی ہے. ابھی تک تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہوئی ہے, مجھے نہیں پتا, اور یہ ہونا نہیں چاہیے. ہم نے مل کے ان کو بنایا ہے تو ابھی ان کے ساتھ کھڑا رہنا چاہیے. اور پاکستان میں جو کیئر ٹیکر ہے, یہ ضرور کہوں گا کہ پرائم منسٹر پاکستان سے ٹائم لیں, فائنانس سے لیں, جس سے بھی لیں, وہ ساتھ میں مجھے بھی رکھیں, فاروق قادر, شاہ کلام قادر اور قیوم نیازی, جو بھی ہمارے رسپانسبل ہیں یا پارٹی ہیڈ ہے, ان کو بھی ساتھ. صدا عتیق بڑا نام ہے, ہمیں لے چلیں, ہم خود ان کی وکالت ہم کریں گے. میرے وقت میں کیسے ہو سکتا تھا کہ کبھی کسی پرائم منسٹر کو پیپل پارٹی کی ساری ایسا, میں تو ڈبل بجٹ لے کے آتا تھا, اس لیے کہ کنونس کر کے بات کر کے. کشمیر دیکھیں سینسٹیو ایشو ہے, اور کشمیر پر پاکستان ہمیشہ ہمدرد ہے. آج تک کسی فائنانس منسٹر نے, انٹیریئر منسٹر نے, ریلیونٹ کسی منسٹر یا پرائم منسٹر مجھے تو نو نہیں کہا. مجھے نہیں پتا ان کی. اچھا سردار صاحب یہ بتائیے, آخری سوال, کہ آزاد کشمیر میں وزیر اعظم کس پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں؟ یہ اللہ والی پارٹی سے تعلق رکھتا ہے. کہ جو اس وقت آزاد کشمیر میں جو غلط ہوگا تو وہ پیپلز پارٹی کے کھاتے میں پڑے گا, نون لیگ کے کھاتے میں پڑے گا. ان کے ساتھ جو ممبران اسمبلی ہے ان کی تو پارٹی کوئی نہیں ہے, فلیگ کی کوئی نہیں ہے. یہ بات آپ نے صحیح, اس لیے تو یہ پرابلم سے بھی ہے. اگر کسی پارٹی کا کوئی پرائم منسٹر ہوتا تو ورکر فیس کرتے, ذمہ دار فیس کرتے, وہ لوگوں کے پاس جاتے, مسئلے مسائل کو سنتے, حل کرتے. ابھی جو سب سے بڑی ضرورت ہے کہ یہ ہمارے جو بلدیاتی نظام میں لوگ کونسلر ہیں, یہ جیت کے آئے, میئر ہیں, چیئرمین ہیں, اب آہستہ آہستہ ہمیں ان کو بجٹ شفٹ کرنا چاہیے. ان کے بھی وہ بجٹ میں کہہ رہا ہوں سر, میں ہوتا تو میں پہلے دن ہی کر جاتا نا, اسی کہ وہ لوگ دن رات وہیں رہتے ہیں, وہ ہر چیز کو آسانی سے سمجھتے ہیں. پارٹیاں نہیں ہوتی یہ, ہم نے ایسی پارٹیوں کو گلے میں ہار ڈالا وہ اس کا سونے کا. وہ مخلوق سے ووٹ لے کے آتے ہیں بھائی, غلط کریں گے تو فار ایور کے لیے واش آؤٹ ہو جائیں گے. بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ سابق صدر اور وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار حاجی محمد یعقوب خان صاحب. انہوں نے کشمیر ایکسپیکٹ ڈیجیٹل کے ساتھ بڑی تفصیلی بات کی ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ جو وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے پونچھ کے عوام کو ان کا جو رائٹس دیا ہے, جو ڈپارٹمنٹ کو وہاں بجٹ سمیت جو منتقل کیا ہے, یہ بہت بڑا
کارنامہ ہے، یہ 75 سالوں میں یہ پہلا وزیر اعظم ہے جس نے اس قسم کا اقدام اٹھایا۔ اس میں اپنی جانب سے اور اہلیان پونچھ کی جانب سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پوائنٹ وین ان کا کی یہ طرف بھی سے۔ کہنا تھا کہ جی۔ آئندہ چند دنوں میں عوام کو خوشخبری ملے گی۔ جو لوگ بجلی کے حوالے سے، بجلی کے ظالمانہ ٹیکسز کے حوالے سے جو احتجاج کر رہے ہیں، ان کو بھی خوشخبری ملیں گی۔ عوام کو احتجاج کرنا ان کا رائٹ ہے، لیکن توڑ پھوڑ کی نہ اجازت ہم نے پہلے دی نہ اس کے بعد دی۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل سے زاہد تبسم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔